तो अभी रिकॉर्डिंग बंद हो गई। हम मुंतज़िर हैं आपके मुखालिफों के लिए। उनको बता दो, एक जोरदार ताड़ी के सूरत में ताली बजा के अपने कायद का इस्तकबाल करो। बता दो उन दुश्मनों को, यज़ीदी टोले को, कि ये हुसैनी काफिला आज भी गड़ी खुदाबख्श में जिंदा है और बीबी जिंदा है। मैं दावत खिताब दूंगा। अब मैं दावत खिताब दूंगा एक निडर जियाले, जो पंजाब में उनका सर का दर्द बना हुआ हसन मुर्तजा साहब, जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेंट्रल पंजाब और पार्लियामानी लीडर पंजाब असेंबली हसन मुर्तजा साहब। जनाब चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जनाब मोहतरमा सनम भुट्टो साहिबा, जनाब मोहतरमा आसफा भुट्टो जरदारी साहिबा, मेरे दीगर स्टेज पे बैठे हुए कायदीन और गड़ी खुदा बख्श में मौजूद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालों, आज का दिन जहां पर हमारे लिए एक स्याह दिन है और एक दुख का दिन है, वहां पर उन कातिलों, उन गासिबों पर एक बिजली की मानंद भी है, जिन्होंने आज के दिन इस मुल्क में ये सोचा कि अगर मोहतरमा को शहीद कर दिया गया तो फिर यहां पर गरीब का नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। लेकिन आज मैं उन कुव्वतों को दावत देता हूं कि वो गड़ी खुदा बख्श के अंदर देखें, जहां पर हर शख्स ये कह रहा है कि मैं भुट्टो हूं, मैं भुट्टो हूं, मैं भुट्टो हूं। आज हम तजदीद अहद करते हैं इन शहीदों के मिज़ार के साए तले कि आपने हमारे हकूक की जंग लड़ते हुए जामे शहादत नोश फरमाए, और हम इंशाअल्लाह ताला एक अहम अनाउंसमेंट है। मोहतरम जाहिद साहब, जिनकी जमहूरियत के लिए बेपनाह कुर्बानियां, जो भुट्टो खानदान के वफादार रहे, जिन्होंने शहीद जुल्फकार अली भुट्टो से लेके शहीद चेयरमैन मोहतरमा बेनजीर भुट्टो से लेके एक तारीख लिखी है फोटोग्राफी की। पीपल्स पार्टी अपने सीनियर्स की इज्जत करती है। तालियां बजाएं, वेलकम करें। जाहिद साहब की एक बुक की लॉन्च हो चुकी। चेयरमैन साहब ने, बीबी आसिफा ने अपने हाथों से बुक लॉन्च कर दी। जाहिद साहब, पीपल्स पार्टी आपकी इज्जत करती है। आप जैसे सीनियरों पे में फख्र है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम जाहिद हुसैन है और मैं पिछले 50 साल से पाकिस्तान के अखबारात और गैर मुल्की न्यूज़ एजेंसियों के लिए काम करता रहा हूँ, और मुझे ये फ़ख्र है कि मैंने जनाब शहीद चेयरमैन जुल्फ़कार अली भुट्टो से लेके और आज चेयरमैन बिलावल को कवर कर रहा हूँ। 4 चेयरमैन को मैं कवर कर चुका हूँ। ये एक तारीख़ है, ये हिस्ट्री है। भुट्टो साहब के बाद बेगम भुट्टो, फिर बेनज़ीर भुट्टो और अब बिलावल भुट्टो। तो मेरे लिए बहुत फ़ख्र की बात है, और मैं आप लोगों का ख़ास तौर पे शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने कारकुनों ने ज़िया-उल-हक़ के ज़माने में ख़ास तौर पे और फिर मुशर्रफ के दौर में सौबतें बर्दाश्त की हैं, इस पार्टी को ज़िंदा रखा है। आप लोग
इस पार्टी का सरमाया है। आप लोगों को भी बहुत बहुत मुबारक हो। ये आज मैंने बीबी पे किताब का पहला हिस्सा चेयरमैन साहब को पेश किया है। आज रूनुमाई हुई मेरी किताब की और आज मैं बहुत खुश हूँ। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। अब मैं एक बार फिर आप सब दोस्तों को ये कहूंगा कि शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा की साहबजादी और छोटी बीवी आसिफा भुट्टो भी हमारे दरमियान है। बेगम सनम साहिबा भी हमारे दरमियान हैं। आज शहीदों का ये खानदान गड़ी खुदाबख्श में मौजूद है। मैं गुजारिश करूंगा हसन मुर्तज़ा साहब के कि वो अपने तकरीर को जारी रखते हुए मुख्तसरन और ख़त्म। तो मैं अर्ज कर रहा था कि जहां पर वो सिलसिला टूटा था लियाकत बाग के अंदर, जब बीबी को शहीद किया गया, वहीं से 27 वहीं से वो सिलसिला चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने जोड़ा था और वो अलम लेकर चले थे। आज पंजाब के अंदर वही लाकानूनियत है, वही आइन तोड़ने की बातें हो रही है, वही असेंबलियां तोड़ने की बातें हो रही है और वहीं पर खुदा न खास्ता इस मुल्क को नुकसान पहुंचाने की बाज़गश्त भी हो रही है। लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब के जियाले आज भी अपने चेयरमैन के साथ शाना बशाना खड़े हैं और इस आइन की मुकम्मल बहाली तक अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे। हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले अपने चेयरमैन को यकीन दिलाते हैं कि हमें कसम है गड़ी खुदा बख्श के इन शोहदा की आपकी आखिरी जद्दोजहद तक आपका साथ देंगे। जिए भुट्टो। अब मैं दावत खिताब दूंगा बाबा ही जेके बैनर एक दफ़ो वरी तव्हांखे चऊं था बराए महिरबानी सपाफ जेकबाबाद सिटी लाड़काना हारी कमेटी जल्दी जल्दी बैनर वड़ियो। शाबाश, जल्दी हेठ कयो। शाबाश शाबाश। हारी कमेटी की तरह सपाफ चेयरमैन साहब जो ही हुक्म है बराए महिरबानी जल्दी जल्दी बैनर वड़ियो जल्दी। अब मैं दावत खिताब दूंगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सूबा सिंध के सदर मोहतरम निसार अहमद खोड़ो साहब को कि वो आए और खिताब करें। मोहतरम निसार अहमद खोड़ो साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, मोहतरमा सनम साहिबा, मोहतरमा आसिफा बीबी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेंट्रल एग्जीक्यूटिव से लेके यूनियन काउंसिल के वार्ड के ओहदेदारों, वर्करों, बहनों, भाइयों, जवानों, शागिर्दों, मजदूरों, सबको जिए भुट्टो, जिए बेनजीर भुट्टो। आजाद कश्मीर से आने वाले, गिलगित बल्तिस्तान से आने वाले, केपीके से आने वाले, पंजाब से आने वाले, बलूचिस्तान से आने वाले और मेरे सिंध के गांव गलियों से आने वाले जियालो, अस्सलाम वालेकुम। आज मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की बरसी है और देख लो दुनिया वालों कि पिछले साल से आज ज्यादा है। ये कहना हमने छोड़ दिया है
کہ اب بھی پیپلز پارٹی ہے. نہیں، پیپلز پارٹی آگے سے آگے بڑھی ہوئی ہے اور بڑھتے رہنی چاہیے اور بڑھتی رہے گی. یہ بے نظیر بھٹو تھی جس نے اپنی جان دے کر ہم گناہگاروں کو عزت دار بنا دیا. یہ بے نظیر بھٹو تھی جس نے پاکستان پیپلز پارٹی کو طاقت ایسی دی کہ جو کبھی ختم نہیں ہوگی اور بڑھتی جائے گی. یہ ہے وہ عظیم لیڈر جو کبھی یو ٹرن نہیں مارنا سیکھی. یہ وہ ہے ذوالفقار علی بھٹو کی بیٹی جس نے پھانسی پر بھی یو ٹرن نہیں لیا تھا اور گولی چلنے تک بے نظیر نے بھی یو ٹرن نہیں لیا تھا. ہم وہ لوگ ہیں جو آگے بڑھنا جانتے ہیں. ہم دیتے ہیں پاکستان کو، اور تو کیا، ہم تو اپنی جان بھی دیتے ہیں پاکستان کو. یہ پاکستان پر سر قربان کرنے والا یہ جیالہ بلاول بھٹو زرداری، انہی کی نشانی آج ہم سے آپ سے ضرور خطاب کرے گا. میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گا، ابھی فاتحہ اور دعا کا ٹائم آ رہا ہے، لیکن ہم سب بیٹھے ہوئے ہیں بلاول صاحب کی تقریر سننے کے لیے. سارا ملک بیٹھا ہے، ساری دنیا انتظار کر رہی ہے بلاول بھٹو صاحب کا. بہت شکریہ. آخری بھیرو سپاف ہاری کمیٹی کے چاہاں تو بینر ہیٹ کیو. چیئرمین صاحب جو حکم ہے جے تا ریئل کارکن آئے تو مہربانی کرے بینر ہیٹ کیو، نہ تو اسی سمجھنا سوں تو تا کارکن آئے برائے مہربانی. اب میں وقت آ پہنچا کہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت کی گھڑی آ پہنچتی ہے. اب دعا اور فاتح کا ٹائم ہے. میں آگا گوہر صاحب سے گزارش کروں گا اور خاموشی سے آپ اس فاتح میں شریک ہو اپنی قائد کے. آگا گوہر صاحب. جی جی ایک لمحے کو خاموشی اختیار کریں. اب وہ وقت آ پہنچا کہ ہم اپنی محبوب قائد کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کرنے جا رہے ہیں. آج کے دن لاکھوں لوگوں کا یہاں آنا، موجود ہونا، بنیادی مقصد خراج تحسین پیش کر کے ان کے لیے دعا کرنا ہے. اپنے ہاتھوں کو بارگاہ عزدی میں بلند کریں، ہم مل کر دعا کریں گے. اگر ممکن ہو سکے اور جس کو بی بی سے جتنی محبت ہو اتنی بلند آواز سے ایک بار درود پڑھ لیجئے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. یا الرحمن الرحمین، یا کرم الاکرمین، یا مالک الملک، یا ستار العیوب. تیری مخلوق میں لاکھوں لوگ آج شہیدوں کے قبرستان میں جمع ہوئے ہیں. عالم اسلام کی عظیم شہزادی اور مسلم دنیا کی پہلی مسلمان خاتون وزیر اعظم محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ شہید کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے مالک ہم دعا کرتے ہیں، سب مل کر دعا کرتے ہیں کہ مالک ان کے درجات کو بلند فرما. مالک و مولا ان کی شہادت کو قبول فرما، ان کے خون کے ثمرات سے غریب عوام کو مستفیض فرما، مزین فرما. مالک و مولا ہم سب گناہگار بندے اپنے محبوب قائد کی جدائی میں سب دکھی ہیں، تجھ سے دعا کرتے ہیں تو اس دکھ کا مداوع فرما. مالک و مولا شہید جمہوریت، فخر ایشیا محترم شہید ذوالفقار علی بھٹو کے درجات کو بلند فرما. مالک و مولا مرد آہن، ایک ایسی شخصیت جنہوں نے اپنی زندگی کے 11 حسین سال قید کی صعوبت برداشت کی اور وفا کی نظر کی. جو پیکر وفا ہے، جو پیکر محبت ہے، جو وفاداری کی علامت ہے، جناب آصف علی زرداری کے لیے دعا ہے کہ مالک انہیں طویل صحت والی زندگی عطا فرما. یا الہ العالمین بی بی کے نور نظر، بی بی کے لخت جگر، ہم سب کے محبوب نوجوان قائد، فخر پاکستان
جناب بلاول بھٹو زرداری کے لیے دعا کرتے ہیں کہ ان کی حسین جوانی میں برکت عطا فرما۔ مالک و مولا تو ان کو اپنی والدہ کے پاکیزہ اور نیک مشن کی تکمیل کے لیے کامیابی عطا فرما۔ مالک جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما دے، جو نہیں مانگ سکے وہ بھی عطا فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار۔ یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین، یا مالک میرے وطن کی حفاظت فرما، میرے وطن کو استحکام عطا فرما، اس وطن کو بری نگاہ سے محفوظ رکھ اور بری نگاہوں کو نیست و نابود فرما دے۔ پاک فوج کے شہیدوں کے لیے دعا کرتے ہیں کہ مالک ان کی قربانیوں کو قبول فرما اور وطن کی حفاظت کے لیے دن رات جو اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں اس کا انہیں بہترین اور اعلیٰ اجر عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ یہ وہ گھڑی تھی جس میں آپ کی، جس میں میری، جس میں پاکستان کی، جس میں جمہوریت کی، جس میں وفاق کی علامت کو توڑتے ہوئے پاکستان کے خلاف گہری سازش کی تھی۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں سے ایک نعرہ بلند ہوا کہ پاکستان کھپے، پاکستان کھپے، ہاں پاکستان کھپے، کیونکہ پاکستان کی محافظ تو آپ کی جماعت تھی، پاکستان کا محافظ تو گڑی خدا بخش بھٹو ہے۔ ہم پاکستان کو بچائیں گے۔ بی بی آج ہم آپ سے یہ وعدہ کرتے ہیں، بی بی آپ سے ہم یہ وعدہ کرتے ہیں کہ آپ کے پاکستان کو آنچ نہیں آنے دیں گے۔ خدا کی قسم، خدا کی قسم، علی کی قسم، اگر پاکستان پہ آنچ آئی تو ہماری جان قربان، ہم مر جائیں گے، ہم شہید ہو جائیں گے۔ بی بی آپ کے پاکستان پہ آنچ نہیں آنے دیں گے۔ بی بی آپ کے بیٹے کے ساتھ ہے، بی بی آپ کی بیٹی کے ساتھ ہے۔ اور آج تو تجدید عہد وفا ہے نا، آج تو تجدید عہد وفا ہے کہ تم کتنے بھٹو مارو گے، تم کتنے بھٹو مارو گے، تم کتنی بی بی مارو گے۔ یہ ایک بلاول نہیں، یہ لاکھوں، یہ کروڑوں بلاول ہیں۔ آئے مل کے بولے جمہوریت کے دشمنوں کو، وفاق کے دشمنوں کو کہ ہم بلاول کے سنگ ہیں، کیونکہ بی بی اب زندہ ہے۔ خدا کی قسم آپ عقیدت مند ہے تو ایک نعرے کا جواب ہوگا، سب دیں گے، سب بے نظیر ہیں، سب بھٹو ہیں، سب بلاول کی مائیں ہیں، سب بلاول کی بہنیں ہیں۔ آئے تو ہم بولے بلاول صاحب کو تو زندہ رہے گی، تو زندہ رہے گی، تو زندہ رہے گی۔ اور لاہور سے ہوتے ہوئے اور پنڈی کے شیطانوں ان قوتوں کو بتائیں جنہوں نے بی بی کو شہید کیا، ارے موت نے انہیں نہیں مارا، بی بی نے موت کو مار ڈالا، بی بی نے موت کو مار ڈالا۔ آئے سب مل کے کہیں کوئی نہیں رکے گا، زندہ ہے بی بی، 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 زندہ ہے بی بی۔ اور بی بی کو کہیں تو زندہ رہے گی، تو زندہ رہے گی۔ اب یہ فضا ان نعروں سے گونجے گی، میں نعرہ نہیں لگاؤں گا، آپ کہیں گے بے نظیر، بے نظیر، بے نظیر، بے نظیر۔ اب میں دعوت خطاب دوں گا وفاق پاکستان کے فخر اور آج بھی نانا کی طرح دنیا کے فورموں میں للکارنے والا، پاکستان کے دشمنوں کو بتانے والا کہ بھٹو زندہ ہے۔ انتظار کی گھڑیاں ختم، آپ کی دعاؤں، آپ کی تالیاں، آپ کے جذبے، آپ کے نعروں کی گونج میں تشریف لاتے ہیں چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی محترم بلاول بھٹو زرداری۔
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नारे भुट्टो। 15 साल गुजर चुके हैं। 15 साल गुजर चुके हैं जब से आपकी बीवी शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को आपसे छीना गया। 15 साल गुजर चुके हैं जब से शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को शहीद किया गया। और मैं आप सबको, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तमाम जियालों को, इस मुल्क के चारों कोनों से सियासी कारकुनों को सलाम भी पेश करता हूं और दुनिया को बताना चाह रहा हूं, उस सोच को बताना चाह रहा हूं जो समझ रहे थे कि शहीद बीबी को शहीद करके, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की जमात की जो सफर है उसको रोक सकते थे। उस सोच को बताना चाहता हूं कि आए गरी खुदा बख्श में जरा एक नजर दोहराए। यहां 15 साल बाद भी इंसानों का मजमा जमा हुआ है, इंसानों का समंदर है। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के जियाले आज भी यहां मौजूद है। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के भाई बहन सियासी कारकुन आज भी यहां मौजूद है। आपने शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को हमसे तो छीना है, मगर आपने हमें शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के भाई, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के साथी, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के बहनों का वफादारी दिखाया है कि 15 साल के बाद भी इस मुल्क ने, इस जमात के सियासी कारकुन ने, हमारे अवाम ने शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को नहीं भूले हैं। आज भी हम शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के सियासी फलसफा पे चलते हैं, सियासी मंशूर पे चलते हैं, सियासी नजरिया के मुताबिक चलते हैं। और आज भी हमारा मानना है, आज भी हमारा कहना है कि आज भी भुट्टो जिंदा है, कल भी भुट्टो जिंदा था। आज भी बीबी जिंदा है, कल भी बीबी जिंदा था। हम पूछते हैं कि वो कसूर क्या था, वो गुनाह क्या था जिसकी वजह से शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को शहीद किया गया। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की गुनाह क्या थी? क्या ये गुनाह थी कि वो एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी थी? क्या शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का गुनाह ये थी कि शहीद बीबी ना सिर्फ पाकिस्तान की लीडर थी, वो तो आलमी दुनिया का लीडर थी। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो मुस्लिम दुनिया का पहला खातून वजीर आजम बनके पूरी मुस्लिम उम्मा की फख्र थी। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो गरीबों की आवाज थी, मजलूमों की नुमाइंदा थी। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो जमहूरियत का अलंबरदार थी, आमिरों के लिए खौफ की बुनियाद थी, इंतहा पसंदों को, दहशत गर्दों का मुंह तोड़ जवाब थी। वो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो थी।
वो दिलेर कायद थी। वो मौत के आंखों में आंखें डालकर 30 साल जिद्दोजहद करती रही, मगर अपने अवाम को, अपने कारकुन को, अपने साथियों को एक दिन के लिए भी लावारिस नहीं छोड़ी। वो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो मुआशी इंसाफ चाहती थी ताकि आम आदमी इज्जत के साथ अपना जिंदगी जी सके। वो सबके लिए एक ही पाकिस्तान चाहती थी। वो बराबरी पे यकीन रखती थी। कुछ लोग, कुछ सियासतदान मुल्क तोड़ने की सियासत करते हैं, तकसीम के बुनियाद पे सियासत करते हैं, तो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो यकजहती में यकीन रखती थी, मुल्क जोड़ के सियासत करती थी। इसलिए हम कहते थे और कहते हैं कि चारों सूबों की जंजीर, वो पूरी दुनिया की लीडर थी। वो पाकिस्तान को दुनिया में अकेला नहीं देखना चाहती थी, पाकिस्तान को पूरी दुनिया के साथ मिला के इस मुल्क की तरक्की देखना चाहती थी। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो अगर अमेरिका जाती थी तो वहां का पूरा जो उनका पार्लियामान है, वो सारे उनका सेनेटर्स, उनके सारे पार्लियामेंटेरियंस अमेरिका के पार्लियामान में जमा होके एक जलसा बना के शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की तकरीर सुनते थे। आजकल या हमसे पहले जब वो सिलेक्टेड जाता था तो वो अपना ही कारकुन को इकट्ठा करके तकरीर करता था। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो पहुंचती थी तो इस मुल्क का पूरा क़यादत पाकिस्तान के वजीर आजम की तकरीर सुनने इकट्ठे होते थे। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो तो ऐसी लीडर थी कि उसी अमेरिका का मुस्तकबिल का वजीर खारजा कहती थी कि शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का एक झलक देखने के लिए, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो से हाथ मिलाने के लिए हिलेरी क्लिंटन लाइन में खड़ा होके, कतार में खड़ा होके इंतजार करती थी। ये वो लीडर थी जिसको आपने शहीद किया। जब शहीद बीबी चीन जाती थी तो पूरी चीन जानता था कि ये भुट्टो की बेटी है, ये माओ की दोस्त की बेटी है, और उसी तरीके के साथ शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को इज्जत दिया जाता था। जब शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो मिडिल ईस्ट जाती थी, मुस्लिम दुनिया में जाती थी, तो पूरी मुस्लिम उम्मा शहीद बीबी को अपनी बेटी समझ के इज्जत दिलाते थे। जब शहीद बीबी यूरोप पहुंचती थी, यूके पहुंचती थी अपनी मुल्क का नुमाइंदगी करते हुए, तो पूरी दुनिया मानती थी कि ये तो पाकिस्तान का नुमाइंदा है ही है, मगर ये पूरी दुनिया के औरतें का भी नुमाइंदा है, ये जमहूरियत की भी अलंबरदार है, ये इंसानी हकूक के तहफ़्फ़ुज़ करने वाली है, ये मीडिया को आजादी दिलवाने वाली है, ये अपनी मुल्क के गरीबों, मजलूमों, किसानों की असल नुमाइंदा है। और शहीद बीबी की वजह से पूरा मुल्क को इज्जत दिया जाता था। उसी शहीद बीबी को शहीद किया गया। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो कहती थी कि दहशतगर्दी और आमरीत एक ही सिक्के के दो रुख है, और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो जितना आमरीत का मुकाबला करती थी उतना ही इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी का मुकाबला करती थी। आमरीत
बंदूक की ताकत से अवाम की आजादी छीनती है। आमरीत बंदूक के जोर पे आपके हकूक सलब करते हैं, और दहशतगर्द जो है खौफ फैला के आपके हकूक सलब करते हैं। खून का होली से जाके खौफ का माहौल पैदा करके आपके हक सलब करने की कोशिश करते हैं। इंतहा पसंद कभी मजहब को इस्तेमाल करते हैं तो कभी इंतहा कौम परस्ती को इस्तेमाल करते हैं आपके हकूक सलब करने के लिए, आपको गुलाम बनाने के लिए। मजहब को भी बदनाम किया जाता है, मुख्तलिफ कौमों को बदनाम किया जाता है, और अवाम को हरासा किया जाता है। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो नफरत की सियासत में नहीं, उम्मीद की सियासत में यकीन रखती थी। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो झूठ की सियासत में नहीं, सच की सियासत में यकीन रखती थी। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो तकसीम की सियासत में नहीं, यकजहती की सियासत में यकीन रखती थी। यह शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की नजरिया थी, यह शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की फलसफा थी। अब ये नजरिया, ये फलसफा अब हम पे फर्ज है कि हम शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की नजरिया के मुताबिक सियासत करें, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के फलसफा के मुताबिक सियासत करें। ये मुझ पे भी फर्ज है और ये आप पे भी फर्ज है, और इंशाअल्लाह ताला हम मिलके मेहनत करके शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करेंगे। बल्कि मैं आपसे पूछता हूं कि क्या आप शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करोगे? औरतें से तो आवाज आ रहा है, यहां मर्दों से आवाज नहीं आ रहा। एक बार फिर मैं पूछता हूं, क्या आप शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करोगे? मेरे बहन और भाई बन के साथ मिलके मेरे साथ मेहनत करोगे? मिलके इंशाअल्लाह ताला हम उम्मीद की सियासत करेंगे, झूठ की सियासत को रद्द करेंगे। हम सब ने मिलके, अवाम के साथ मिलके इस फसाद की सियासत को, इस झूठ की सियासत को हमेशा के लिए दफन करना है, और इंशाअल्लाह ताला हम वो सच की सियासत से, इन कठपुतलियों का झूठ की सियासत को रद्द करेंगे। इस मुल्क को हम जोड़ेंगे, यकजहती के साथ हम सियासत करेंगे, एक दूसरे को आपस में हम तकसीम में इजाफा नहीं, आपस में लोगों को लड़वाएंगे नहीं। हम भाईचारे के साथ और यकजहती के साथ इंशाअल्लाह ताला शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का नामुकम्मल मिशन को मुकम्मल करेंगे। हम इस 15 साल बाद की जो बरसी है, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की शहादत का 15 साल की बरसी के मौके पे हम सब अहद करते हैं कि हम शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की सियासत, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की फलसफा और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के नजरिया के मुताबिक चलेंगे। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने अपने अपने दौर में इस मुल्क के लिए, इस मुल्क के अवाम के लिए, इस मुल्क में बसने वाले के लिए बहुत कुछ हासिल कर लिया, और सदर सरदारी ने और हम सब ने मिलके
उनके जाने के बाद ये कोशिश की कि उनका नजरिया पे अमल हो, उनका मिशन को आगे लेकर जाए, उनका मंशूर पे अमल किया जाए। और अब आगे भी आपका वक्त ही आना है, आगे भी आपका ही दौर होगा। और जो काम रहता है, हमारा मंशूर पे जो काम रहता है, हमारा नजरिया के मुताबिक जो काम रहता है, इंशाअल्लाह ताला अगले 15 साल में और आप मिलके वो मुकम्मल करेंगे। जो सफर बाकी है, वो सफर मैंने और आपने मिलकर तय करना है। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने अपने अपने दौर में हमें हुकूक दिए। 1973 का आईन दिया गया, जमहूरियत का पहला की बुनियाद रखा गया, फिर आमरीत को शिकस्त दिया गया और जमहूरियत को बहाल किया गया। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने अगर, शहीद बाबा ने अगर गरीबों को हुकूक दिए, तो उसके बाद शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने गरीबों को हुकूक दिए। अगर शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने मजदूरों को हुकूक दी, तो उसके बाद शहीद की बेटी ने मजदूरों को हुकूक दी। अगर शहीद भुट्टो ने किसान को हक दिलवाया, तो उसके बाद शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने किसान को हक दिलवाया। अगर इस मुल्क के मजलूमों का, इस मुल्क के गरीबों का, इस मुल्क के आम आदमी का आवाज शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो था, तो उसके बाद उनके आवाज शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो बनी। अब आगे जाके मैंने और आपने मिलके उन्हीं लोगों का आवाज बनके, उन्हीं लोगों का नुमाइंदा बनके मेहनत करना है। हमने इंशाअल्लाह ताला उस तबकात का ख्याल रखना है जिनका ख्याल शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो रखते थे। अगर शहीद भुट्टो ने हमें 1973 का आईन दिया, तो फिर शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने इसी 1973 के आईन का बहाली के लिए 30 साल जदोजहद की। वो इसलिए कि वो जानती थी कि इस आईन में मेरे अवाम का हक है, इसलिए कि वो जानती थी कि इस आईन में मेरे अवाम का आजादी है, वो इसलिए कि वो जानती थी कि इस आईन के मुताबिक आम आदमी को हक दिया जाएगा, किसान को भी हक दिया जाएगा, मजदूर को भी हक दिया जाएगा, हर पाकिस्तानी को बराबरी के सलूक के साथ हक दिया जाएगा। तो इसलिए शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने उसी 1973 की बहाली के लिए, जमहूरी निजाम की बहाली के लिए 30 साल जदोजहद की। और अगर वो आईन बहाल हुआ, अगर भुट्टो शहीद की अमानत 1973 के आईन बहाल हुआ, तो वो सदर जरदारी की वजह से, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन के, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथियों के खून पसीने के मेहनत की वजह से हमने शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो का 30 साला जदोजहद मुकम्मल किया। आपको 18वीं तरमीम की सूरत में 1973 का आईन बहाल किया, सुबोकों का हक दिलवाया, जमहूरियत को बहाल किया, मुआशी वसाइल भी सूबों को दिलवाए गए। और हमने हमेशा जमहूरी तरीका अपनाया। जब हम मुशर्रफ का मुकाबला कर रहे थे या मुशर्रफ का बाकियात का मुकाबला कर रहे थे, हर बार हमने जमहूरी तरीका, जमहूरी हथियार अपना के गैर जमहूरी लोगों को खुदा हाफिज कह दिया। जैसे सदर जरदारी ने उस साबिक आमिर को, उस आदमी को, उस शख्स को जमहूरी तरीके से शिकस्त दिलवाया।
آج ہم فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو تو ہے، مشرف تھا۔ صدر زرداری نے اپنا سیاسی دانش مندی سے، اپنا جمہوری طریقہ کار سے مشرف کو ایسے نکالا جیسے آپ مکھی کو دودھ سے نکالتے ہیں۔ اور جب آپ نے فیصلہ کیا، نہیں، جب آپ نے حکم کیا کہ ہم نے سلیکٹڈ کو نکالنا ہے، جب آپ نے مطالبہ کیا کہ یہ کٹ پتلی، یہ سلیکٹڈ ہمارے آئینی حقوق کے خلاف سازشیں کر رہا ہے، ہمارا 1973 کا آئین ہمارا 18ویں ترمیم کے خلاف سازش کر رہا ہے، جب آپ نے کہا کہ یہ شخص ہمارے صوبے کے حقوق پہ ڈاکہ ڈال رہا ہے، ہمارے صوبے کے وسائل کے پیچھے پڑے ہوئے ہے، بلوچستان اور سندھ کے جو آئلینڈز ہیں ان کو بھی نہیں چھوڑ رہا، ان کو بھی قبضہ کرنا چاہتا ہے، سارے صوبے کا جو شہر ہے اس پہ کٹوٹی ڈال رہا تھا، عام آدمی کا معاشی قتل کروا رہا تھا، مہنگائی کی سونامی عروج پہ تھا، ٹیکسز کا طوفان کھڑا کر رہا تھا، آپ کا پیٹ پہ ڈاکہ، آپ کا جیب پہ ڈاکہ ڈال رہا تھا، تو اسی پیپلز پارٹی کے جیالوں نے، اسی پیپلز پارٹی کے سیاسی کارکنوں نے اس کو للکارا، تو جیے بھٹو کا نعرہ کے ساتھ للکارا، اس پہ حملہ کیا تو جمہوری طریقے سے کیا، احتجاج بھی کیا تو پرامن طریقے سے کیا، آپ سب گواہ ہو، آپ سب ساتھ آئے تھے، ہم کراچی سے لے کے اسلام آباد پہنچے، ایک ہجوم ہمارے ساتھ تھا، ایک مجمع ہمارے ساتھ تھا، جیالوں کا سمندر تھا، مگر ایک گملہ نہیں ٹوٹا، ایک پتھر نہیں پھینکا گیا، آپ نے جمہوری طریقے سے احتجاج کیا، پھر آپ نے ویسے ہی جیسے مشرف کو، جیسے اس مکھی کو دودھ سے نکالا جاتا ہے، ویسے ہی آپ نے اس سلیکٹڈ مکھی کو دودھ سے نکال کر باہر پھینکا، جمہوری طریقے سے، آئینی طریقے سے، عدم اعتماد سے۔ یہ بھی تاریخ ہے، اور یہ تاریخ پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی لکھا کہ پہلی بار عدم اعتماد کے تھرو پارلیمان نے ایک وزیر اعظم کو گھر بھیجا، فوج نے نہیں، عدالت نے نہیں، پارلیمان نے بھیجا۔ یہ آپ کی جیت ہے، یہ جمہوریت کی جیت ہے۔ اس کو تو پتا تھا کہ اگر میں یہ بات مانوں کہ یہ میں ملک کی تاریخ میں وہ پہلا وزیر اعظم ہے جن کے خلاف نہ دھاندلی ہوا، جن کے خلاف کوئی سازش نہیں ہوا، اور جن کو جمہوری اور آئینی طریقے سے نکالا گیا، تو کوئی جھوٹا کہانی نہیں ہوگا اس کو بیچنے کے لیے۔ یہی تو وجہ ہے کہ وہ سلیکٹڈ، آپ کا کریڈٹ، آپ کا محنت، آپ کا جدوجہد، آپ کا لانگ مارچ کا کریڈٹ، آپ کا عدم اعتماد کا کریڈٹ، صدر زرداری کا مختلف سیاسی جماعتوں کے ساتھ دوستی کا کریڈٹ وہ وائٹ ہاؤس کو دینا چاہ رہے ہیں، بائیڈن کو دینا چاہ رہے ہیں، اور کہتے ہیں کہ امریکہ کا صدر نے مجھے نکالا۔ امریکہ کے صدر نے نہیں، پیپلز پارٹی کے جیالوں نے آپ کو نکالا۔ وائٹ ہاؤس کا سازش نہیں، بلاول ہاؤس کا سازش نے آپ کو نکالا۔ یہ بند کمروں کا سازش نہیں تھا، ہم آپ کے سامنے، عوام کے سامنے، اس ملک کی سڑکوں پہ، اس ملک کے پارلیمان پہ کھڑا ہو کے آپ کو کہتے رہے کہ ہم یہ کام کرنے جا رہے ہیں، اور وہ کام پھر کر کے دکھایا۔
اور اس سے بھر کر آپ نے سلیکٹڈ کو تو خدا حافظ کہہ دیا، مگر جو ان کے سہولت کار تھے ان کو بھی برعزت کے ساتھ خدا حافظ کہہ دیا۔ یہ تو آپ کی جیت ہے، یہ جمہوریت کی کامیابی ہے، یہ جمہوریت کا انتقام ہے کہ انہی لوگوں جنہوں نے صدر زرداری کو اس عمر میں پھر سے جیل بھیجا، انہی لوگوں نے جنہوں نے ادی فریال تارپور کو بھی چاند رات کو، عید کی رات کو ہاسپٹل سے گھسیٹ کے جیل بھیجا، انہی لوگوں جنہوں نے اپنے مخالف کے گھر کے عورتوں کو بھی نہیں چھوڑا، آپ نے ان کا صحیح بندوبست کر دیا۔ آسان کو میں بتا رہا تھا کہ آپ کس طریقے سے ان غیر جمہوری لوگوں کا بندوبست بھی کیا، ان کو خدا حافظ بھی کہہ دیا۔ اب یہ جان لیں، جیسے مشرف ماضی کا حصہ بن چکا ہے، ویسے یہ سلیکٹڈ، یہ مشرف کے باقیات، یہ بھی ماضی کا حصہ بن چکے ہیں۔ ان کا کوئی مستقبل نہیں، مستقبل آپ کا ہے۔ ہم نے ان کا نہیں سوچنا، جتنا بھی وہ سازش کرے، چیخے نکالے، ہم نے عوام پہ توجہ، عوام کے مسائل پہ توجہ، اور ہم نے مستقبل کا سوچنا ہے۔ اس لیے ہم یہاں ہوں گے، وہ تو یہاں نہیں ہوگا۔ آپ نے مستقبل میں اس ملک کو سنبھالنا ہے، اس ملک کے مسائل کو سنبھالنا ہے، اس ملک کے مسائل کا حل بھی نکالنا ہے۔ اگر میں سچ کہوں تو ماضی میں بھی آپ نے ہی یہ کام کیا ہے۔ اگر ملک ماضی میں مشکل میں تھا تو یہ پیپلز پارٹی تھی جس نے مشکل سے نکالا۔ اگر معاشی مشکلات تھے تو یہ پیپلز پارٹی تھی جس نے معاشی مشکلات سے نکالا۔ اگر خارجہ سطح پہ مشکلات تھے تو یہ پیپلز پارٹی تھی جس نے خارجہ سطح پہ جو بھی مشکلات ہیں ان سے نجات دلوائے۔ اور آگے جا کے بھی آپ کو یہ ذمہ داری اپنانا پڑے گا۔ اگر امن کا مسئلہ تھا، لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ تھا، دہشت گردی اور انتہا پسندی کا آگ تھی، تو صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی اس کا بندوبست کر سکتے ہیں۔ ہم نے تو ماضی میں بھی خدمت کیا ہے، آج بھی خدمت کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی آنے والے کل میں بھی اس ملک کے غریب عوام کے خدمت پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے کریں گے۔ ہم تو شہید ذوالفقار علی بھٹو کے نظریہ میں یقین رکھتے ہیں۔ ہم روٹی، کپڑا اور مکان کو اپنا بنیادی نعرہ سمجھ کے چلتے ہیں۔ اگر بھٹو شہید نے بھی اسی نعرہ پہ عمل کیا تو شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے عمل کیا۔ اگر صدر زرداری نے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کا بنیاد رکھا تو اسی فلسفہ کے مطابق بینظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع کیا۔ اگر بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں اضافہ ہونا ہے تو اسی فلسفہ کے مطابق ہم اضافہ کر سکتے ہیں۔ اگر ہم یہاں سندھ میں جو پیپلز پاورٹی پروگرام ہے، جس کے وجہ سے 1 لاکھ سے زیادہ عورتیں بلا سود قرضہ لے کے اپنے کاروبار چلا رہے ہیں، تو وہ بھی
कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो की नजरिया की वजह से, रोटी कपड़ा मकान का नारा की वजह से हम ये काम आगे लेके चल रहे हैं। अगर कायदे अवाम ने हमें बेसिक हेल्थ यूनिट्स दिया और बीबी शहीद ने हमें लेडी हेल्थ वर्कर्स का प्रोग्राम दिया, तो उन्हीं का सोच आगे रखते हुए, रोटी कपड़ा और मकान और मुआशी हालात का जायजा लेते हुए हमने सिंध भर में मुफ्त इलाज के लिए हॉस्पिटल्स खड़े किए हैं। यहां से थोड़ा दूर जाएंगे तो गंबट पहुंचेंगे खैरपुर में। कैंसर का इलाज चाहते हो तो बिल्कुल मुफ्त। किडनी और लिवर का इलाज चाहते हो तो गंबट खैरपुर में आपको मिलेगा, और वो भी बिल्कुल मुफ्त। जो भी आपका इलाज चाहे, आप गंबट खैरपुर के हॉस्पिटल में पहुंच के, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आपके लिए बंदोबस्त किया है कि मुफ्त इलाज मिले। इसलिए कि हम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के रोटी कपड़ा और मकान का नजरिया पे यकीन रखते हैं। आम आदमी को, गरीब आदमी को वही सहूलत फराहम करना चाहते हैं जो अमीरों के लिए अवेलेबल है। अगर आप लड़काना शहर जाएंगे या सखर जाएंगे, सखर से होते हुए हैदराबाद जाएंगे, हैदराबाद से होते हुए कराची पहुंचेंगे, तो जगह जगह आपको दिल के इलाज के लिए, दिल के मुफ्त इलाज के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बने हुए हॉस्पिटल्स मिलेंगे। इसलिए हम चाहते हैं कि आपके लिए ये इदारे आपके घर के दरवाजे के नजदीक बने, और वो भी मुफ्त इलाज दिलवाए, ताकि अगर आप गरीब हो और आप अमीर हो, इससे कोई नहीं फर्क पड़ता। हम आपका अगर दिल का कोई भी मर्ज है, कोई भी मसला है, उसका मुफ्त इलाज करवा सकते हैं। वैसे हम तो ये फलसफा जगह जगह लगाते हैं। आपने देखा होगा कि ये बड़ा फैशन था पूरा पाकिस्तान में कि मेट्रो हमने बहुत खर्च करना है और महंगा तरीन हमने एक ही सड़क पे, फैशन बन गया तो यहां भी शुरू। मगर जो हमारा नजरिया के मुताबिक काम हो रहा है आपका ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट में, इसका एहसास करते हुए कि महंगाई है, कि पेट्रोल की कीमतें, डीजल की कीमतें आसमां को छू रही है, कि अवाम तकलीफ में है, इसका एहसास करते हुए सीएम सिंध मुराद अली शाह साहब ने और उनकी जो ट्रांसपोर्ट की टीम है, अवैस शाह और शर्जील महमूद साहब ने मिलकर काम किया और ऐसे ट्रांसपोर्ट का निजाम फराहम किया जो कि ना सिर्फ कराची के लिए हो, मगर उसी वक्त लारकानों में भी शुरू होगा, और इंशाअल्लाह ताला ये निजाम पूरा सूबा में फैलेगा। मौका मिला तो पूरा मुल्क में फैलेगा। और क्या निजाम है, बड़ा आसान काम है। हम बड़े बड़े ब्रिजेस बनाने के साथ वो बसेस खड़ा उस पे तो नहीं करते हैं। हम मॉडर्न बसेस लेकर आके उसमें एयर कंडीशनिंग हो, उसमें वाईफाई हो, उसमें दुनिया के सारे के सारे सहूलत हो, और वो नॉर्मल रूट पे चले ताकि आम आदमी उसका फायदा ले सके, घर पहुंच सके, मजदूरी पे पहुंच सके, और खास तौर पे जो उसका प्राइस हो वो 50 रुपीस का हो, 50 रुपीस से ज्यादा ना हो। जितना भी उसी बस में सफर करना चाहे तो उसी 50 रुपीस के अंदर ही अंदर कर सकते हैं। ये होता है, ये फर्क होता है कि जब आप कायदे अवाम का रोटी कपड़ा और मकान का नारा पे यकीन रखते हैं, तो चाहे आप बेनजीर इनकम सपोर्ट कर रहे हो, चाहे आप अपना हॉस्पिटल्स बना रहे हो, यहां तक जब आप अपना बस का निजाम खड़ा कर रहे हो, तो आप जरूर इसमें ये शामिल करते हैं, जरूर इसके मुताबिक सोचते हैं कि क्या आम आदमी इसका इस्तेमाल कर सकता है, क्या आम आदमी को इसका फायदा हो सकता है। और अगर वो क्राइटेरिया मीट हो जाता है, फिर हम वो काम करके दिखाता है। वैसे तो बहुत कुछ है आपको सुनाने के लिए कि क्या क्या कामयाबियां हैं, बहुत कुछ किया भी है, बहुत कुछ हासिल भी कर चुके हैं,
مگر بہت کچھ باقی کرنا بھی ہے. مل کے انشاءاللہ تعالی جو کام رہتا ہے ہم نے وہ مکمل کرنا ہے. جان لو، جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا، جان لو کہ ملک اگر مشکل میں ہے تو پیپلز پارٹی کے جیالے بچا سکتے ہیں. اور میں نے کسی کو نہیں دیکھا ہے جس میں وہ صلاحیت ہے، جس میں وہ طاقت ہے، جس میں وہ ویژن ہے. اگر غریب کو حق دلوانا ہے، کسان کو، مزدور کو، محنت کش کو، سفید پوش کو، چھوٹا تاجر کو، ہر کسی کو، تو ایک ہی جماعت ہے جس نے تاریخ میں یہ کام کیا ہے اور مستقبل میں بھی کرے گی، وہ پاکستان پیپلز پارٹی. اگر دنیا میں پاکستان کا وقار بلند کرنا ہے، دنیا بھر میں پاکستان کا عزت کروانا ہے، دنیا کے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنا ہے، تو ماضی میں بھی ایک ہی جماعت نے یہ کام کیا ہے، وہ تھا پیپلز پارٹی. آج بھی ایک ہی جماعت یہ صلاحیت رکھتا ہے، ایک ہی جماعت یہ کام کر کے دکھا سکتا ہے، اور وہ ہے پاکستان پیپلز پارٹی. اگر آپ نے دہشت گردوں کو شکست دلوائے، انتہا پسندوں کو شکست دلوائے، تو وہ بھی ماضی میں ایک جماعت نے کر کے دکھایا، اور آنے والے مستقبل میں بھی انشاءاللہ تعالی یہ جماعت کر کے دکھائے گا. آج پاکستان کہاں کھڑا ہے؟ ہم نے پچھلے سال جمہوریت کی بحالی کی تحریک شروع کیا تھا، معاشی انصاف کی تحریک شروع کیا تھا، پاکستان کی دنیا میں عزت بحال کرنے کی تحریک شروع کیا تھا، پاکستان کو انتہا پسندوں اور دہشت گردوں سے پاک کرنے کی تحریک شروع کیا تھا. عوامی مارچ کا آغاز کیا، سلیکٹڈ کا جو عذاب ہے اس سے ہم نے نجات دلانا تھا، مشرف کی باقیات کا بندوبست کرنا تھا، ان سازشوں کو ناکام کروانا تھا. یہ تو کٹ پتلی تھا، یہ تو سلیکٹڈ تھا. اصل میں سازش کیا تھا؟ سازش ہمارا آئین کے خلاف تھا، ہم نے اس سازش کو ناکام کروانا تھا. سازش ہمارا جمہوریت کے خلاف تھا، ہم نے اس سازش کو ناکام کروانا تھا. سازش ہمارا صوبائی خود مختاری اور صوبوں کے حقوق کے خلاف تھا، ہم نے اس سازش کو ناکام کروانا تھا. سازش تو ایسا تھا کہ دنیا میں پاکستان کو اکیلا کروانا، ہم نے اس سازش کو ناکام کروانا تھا. سازش یہ تھا کہ پاکستان کو معاشی طور پہ کمزور کرنا، ہمارے آنکھوں کے سامنے ملک کا معاشی قتل کروانا، اس سازش کو ہم نے ناکام کروانا تھا. ان کے سلیکٹڈ کے ناکامی کی وجہ سے، نالائکی کی وجہ سے پاکستان دنیا میں اکیلا ہوتا جا رہا تھا. پاکستان کا جو سٹیٹس ہے، جو پوزیشن ہے، جو مقام ہے، وہ ہمیں نہیں مل رہا تھا. پاکستان کو انتہا پسندی اور دہشت گردی سے جوڑا جا رہا تھا. ہم اپنے سفیر کم اور انتہا پسند اور دہشت گردوں کا سفیر بن چکے تھے. اس حالت میں ہم نہ صرف اپنا دفاع نہیں کر سکتے تھے، پاکستان کا دفاع نہیں کر سکتے تھے، اور سب سے افسوس کی بات، کشمیر کا دفاع نہیں کر سکتے تھے. ان دہشت گردوں کو جن کو آپ نے شکست دلوایا، جن کے مقابلہ کے لیے پیپلز پارٹی کے جیالے صف اول کا کردار ادا کر رہے تھے، جن کا مقابلہ کرنے کے لیے ہمارا شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے شہادت قبول کی،
ہمارے عوام نے شہادت قبول کی, ہمارا سیاسی کارکن نے ان دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے ہوئے شہادت قبول کی, ہمارا بہادر جو پولیس آفیسرز ہیں انہوں نے پختونخوا سے لے کے کراچی تک, کراچی سے لے کے بلوچستان تک شہادتیں قبول کر کے اس فتنہ کا, ان دہشت گردوں کا مقابلہ کرتے رہے. ہمارا فوجی آفیسر, ہمارا سرحدوں سے لے کے ملک بھر میں انہوں نے شہادتیں قبول کر کے ان دہشت گردوں کو شکست دلوایا. دہشت گردوں کا آپ کو یاد ہے نا, دہشت گردی کا بیک بون ٹوٹ چکا تھا. دہشت گردوں کو وہ لوگ نہیں مل رہے تھے کہ وہ اپنا غلط کام کرے, ان کا مورال ٹوٹ چکا تھا. آپ ضرب عضب پتہ نہیں کتنے آپریشن کر کے جیت چکے تھے, یا آپ کے قید میں تھے یا کسی اور ملک کے قیدی تھے یا کہیں جا کے چھپ رہے تھے, ان میں ہمت نہیں تھا کہ پاکستان کی طرف مالی آنکھ دکھایا جائے. یہ آپ کی جیت تھا. جو کام پورا کا پورا نیٹو اور پورا کا پوری دنیا افغانستان میں نہیں کر سکا, پاکستان کے عوام نے, پاکستان کا فوج نے, پاکستان کے لا انفورسمنٹ نے مل کے وہ کام پاکستان میں کر کے دکھایا. ان دہشت گردوں کا مقابلہ تو ہمارے ٹیچرز نے اسکول میں بیٹھ کے کیا اور وہاں بھی شہادتیں قبول کی. اے پی ایس کے بچوں نے ان کا مقابلہ کر کے شہادت قبول کی. تو آج ہم شہید بی بی کے یوم شہادت میں کرا کر کے سوال پوچھتے ہیں کہ کس نے اس کھلاڑی کو, اس سلیکٹڈ کو, اس ناجائز نالائق کو یہ اجازت دی کہ ان دہشت گردوں اور انتہا پسندوں کے سامنے گھٹنے ٹیکے؟ کس نے ان کو اجازت دی کہ وہ ان کو پیر پکڑ کے مذاکرات شروع کی؟ کس نے صدر پاکستان کو کہا, کس نے عمران کو یہ اجازت دی؟ یہ برداشت ہم نے کیسے کیا کہ آپ سے پوچھے بغیر, پاکستان کے عوام سے پوچھے بغیر, دہشت گردوں کے متاثرین سے, وکٹم سے پوچھے بغیر کس نے ان کو اجازت دی پارلیمان کے پوچھے بغیر کہ دہشت گردوں کا پاؤں پکڑ کے مذاکرات شروع کرے؟ ان کو کس نے ہمارا قید سے رہا کیا؟ کس نے دہشت گردوں کو پاکستان کے جیل سے نکالا؟ کس نے یہ اجازت دی کہ افغانستان میں جو تھے, جو وہاں سے جیل کے نکل گئے, ان کو بھی دعوت دے, ان کو بھی ادھر یہاں بسنے دے؟ یہ کیسے برداشت ہوا کہ ہمارا فوج شہدا نے نارتھ وزیرستان کو, ساؤتھ وزیرستان کو, سابق فاتح کو اپنا لہو سے, اپنا قربانیوں سے, دہشت گردوں سے پاک کیا, انتہا پسندوں سے پاک کیا؟ کس نے اجازت دی کہ دہشت گردی آج ایک بار پھر اپنا سر دکھا رہا ہے؟ کس نے اجازت دی کہ وہ واپس بھی آئے, وہ ہتھیار بھی نہ پھینکے, وہ آپ کا قانون نہ مانے, آپ کا آئین نہ مانے, اپنا دہشت گردی کو دہشت گردی تسلیم نہ کرے, اور ہم ان دہشت گردوں کا مہمان نوازی کرے؟ اس کی وجہ سے جو آپ کی قربانیاں ہیں, جو ہمارا فوج کا, ہمارا پولیس کا قربانیاں ہے, جس کی وجہ سے پاکستان میں امن قائم ہوا تھا, ایک کرکٹر کو وزیر اعظم بنا کے, ایک نالائق سلیکٹڈ کو ہم پہ مسلط کروا کے, آج ایک بار پھر پاکستان میں دہشت گردی اپنا سر اٹھا رہا ہے. ہمیں
اور میں حکومت وقت میں سے ہوں اور ان کو بھی انشاءاللہ تعالی ہم سب اس پہ مل پہ غور کریں گے کہ ہمارا جو دہشت گردی کا پالیسی ہے اس پہ ریویو کیسے کیا جا سکتا ہے. ہمیں عمران خان کی جو اپیزمنٹ کا پالیسی تھا دہشت گردوں کے لیے، جو اپیزمنٹ کا پالیسی تھا انتہا پسندوں کے لیے، اس کو چھوڑنا پڑے گا. پاکستان کا رٹ قائم کرنا پڑے گا. ایک بار پھر ایک ہو کے ان انتہا پسندوں، ان دہشت گردوں کا مقابلہ کرنا پڑے گا. مجھے پورا اعتماد ہے کہ پاکستان میں وہ طاقت ہے، صلاحیت ہے. ہم انشاءاللہ تعالی ان کو تو شکست دلوائیں گے، مگر ہمیں حساب چاہیے. ہمیں حساب چاہیے کہ یہ ہونے کیسے دیا. یہ گناہ ہم ایک بار پھر کیسے دہرا رہے تھے. اس کا حساب، اس کا جواب پاکستان کے عوام کو چاہیے، پختونخوا کے عوام کو چاہیے، پنجاب کے عوام کو چاہیے، بلوچستان کے عوام کو چاہیے، سندھ کے عوام کو چاہیے. شہدائے دہشت گردی میں جو شہید ہوئے ہیں وہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ہمیں حساب دو، ہمیں جواب دو. یہ دہشت گردی کیوں ایک بار پھر اپنا سر اٹھا رہا ہے؟ ساتھیوں، جب ہم نے اپنا سفر کا آغاز کیا، اپنا عوامی مارچ کا، تو عوام کا معاشی قتل جاری تھا. یہ جو سلیکٹڈ کا پالیسی تھا اس کی وجہ سے عام آدمی پہ بوجھ ڈالتا رہا. معاشی طور پہ پاکستان کو تاریخی نقصان پہنچایا گیا. ایک تو سب سے بھر کر اس کی نالائکی کی وجہ سے، اس کی نااہلی کی وجہ سے، اس کے اپنی پالیسیز کی وجہ سے، اور ساتھ ساتھ جو کووڈ کا سلسلہ اور اس کا معاشی اثرات، جو یوکرین اور روس کی جنگ ہے اس کا معاشی اثرات. اس سب کا بوجھ تو آپ اٹھا رہے تھے مہنگائی کی صورت میں، غربت کی صورت میں، کھانے پینے کے اشیاء کی بل کی صورت میں. مگر ایک ایسا بوجھ ہے جو آپ اٹھا رہے ہو لیکن آپ کو نہیں اٹھانا چاہیے تھا. یہ ایسے نقصان ہیں جو ہم نے اپنے معیشت کو، ہم نے نہیں، سلیکٹڈ نے اپنے معیشت کو اپنے ہاتھوں سے کیا. اپنا کرسی بچانے کے لیے، آپ کا لانگ مارچ سیبٹاج کرنے کے لیے ایک ایسے معاشی پالیسیز آخری دنوں میں لاگو کیے گئے جو پاکستان کی معیشت پہ خود کش حملہ تھا، جو پاکستان کو دیوالیہ ہونے کے خطرہ میں لگا دیا تھا. پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ڈیفالٹ کا خطرہ تھا، اور ڈیفالٹ ہونے کا خطرہ عالمی معاشی پالیسیز کی وجہ سے نہیں، آپ نے ہاتھوں سے کیے کہ پالیسیز کی وجہ سے ہوا. اور جبکہ وزیر اعظم اور وزیر اعظم کا معاشی ٹیم نے پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچایا، دیوالیہ ہونے سے بچایا، ایک معاشی طور پہ ایک بہت بڑا سانیہ کو روکا تو پاکستان کی معیشت صحیح سمت پہ چل رہا تھا. پاکستان کا چولہا ایک بار پھر جلنے والا تھا. مگر قدرت کی طرف سے ایک ایسا حادثہ آیا جس کا نقصان
आप आज तक भुगत रहे हो। मैं जितना भी इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूं, वो काम है जो सैलाब का सिलसिला था और आज तक जारी है कई इलाकों में। ये तो हमारे लिए कयामत से पहले कयामत था। मॉनसून शुरू हुए तो महीनों तक चलता रहा, रुकने का नाम भी नहीं लेता। आसमान से सैलाब गिर रहा था। 1/3 पाकिस्तान की जो सरजमीन है वो डूब चुका। 1/3, 1/3, 1/3 हमारा सरजमीन पानी के नीचे डूबा हुआ। आसमान से नजर आ रहा था कि जहां पहले पाकिस्तान का 1/3 सरजमीन था, अब उसी जगह एक झील बना हुआ है। बलोचिस्तान के यहां के पहाड़ों से लेके लसबेला तक, सिंध का आधा से ज्यादा तक, जनूबी पंजाब, जनूबी KPK, गिलगित बल्तिस्तान तक इस मानसून का, इस सैलाब का असरात था, असरात है। 30 अरब डॉलर का नुकसान आपका मईशत को, आपका GDP का 10% उसी पानी के साथ बह गया। 5 मिलियन एकर्स ऑफ स्टैंडिंग क्रॉप, आपका फसल गया। 2 मिलियन हाउसेस डिस्ट्रॉयड। 30 मिलियन सैलाब के मुतासरीन, उसमें से 16 मिलियन बच्चे हैं। उसमें से 600,000 वो औरतें हैं जो प्रेग्नेंट थे, उनका बच्चा हो रहे थे। घर भी टूटा, जमीन भी गया, मजदूरी का भी सिलसिला रुक गया। इतना सारा, इतना ज्यादा पानी एक जमा में, एक जगह में, एक मुल्क में कभी तारीख में जमा नहीं हुआ। आपकी तारीख में नहीं हुआ, हमारे सामने, हमारे आंखों के सामने हुआ। और ये इतना बड़ा हादसा, इतना बड़ा, ये तो एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस है। एक तो वो जो नुकसान जो जानों को हुआ, जो माल को हुआ, जो ज़राअत को हुआ, फिर साथ साथ जो आपका सेहत का सहूलतें हैं, जो बिल्डिंग्स हैं, उनको भी नुकसान। इस पानी की वजह से, वो पानी से जो बीमारियां फैलते हैं वो भी, मलेरिया से लेके, डेंगू से लेके, पता नहीं क्या क्या बीमारियां, उसका नुकसान। तालीम के लिए एक तालीम का इमरजेंसी बन गया। मुआशी इमरजेंसी के 10% आपका GDP को उड़ा के ले गया। सेहत का इमरजेंसी, इसलिए इतने बीमारियां फैलने शुरू हो गया। और मुआशी तौर पे गुर्बत में इजाफा, महंगाई में इजाफा। तालीम में मैं सिर्फ आपको सूबा सिंध के बारे में बता दूं, सूबा सिंध के 50% तालीमी इदारे, इसी एक बारिश से, इसी एक सैलाब से हमारा सूबा सिंध का 50% जो तालीमी इदारे हैं, उनको या नुकसान हुआ या पूरा का पूरा गिर गया। और इन 50% तालीमी इदारे में सिंध के 50% जो नौजवान स्कूल जाते थे, वो इन्हीं स्कूल में जाते थे। तो अगर उनका स्कूल गिर गया होगा, तालीमी इदारा को नुकसान हुआ होगा, तो इतना महीनों से वो आज तक तालीम से महरूम है। ये आगे जाके उनका मुस्तकबिल पे क्या असर होगा? ये तो इतना बड़ा क्राइसिस बनता है कि कोई और मुल्क होता तो सियासत रुक जाता, इंसानियत को तरजीह दी जाती। कोई और मुल्क होता तो जलसे जुलूस का कहानियां खत्म, और सारे एक के बाद एक उन सैलाब मुतासरीन के पास पहुंच रहे होते, उनको मदद करने की कोशिश कर रहे होते। हम तो
اسی کوشش میں ہیں اور تھے اور آگے بھی اسی کوشش میں ہوں گے کہ پوری دنیا سے جتنا بھی مدد اکٹھا کر سکے اتنا کرے. اتنا نقصان ہوا ہے کہ جتنا بھی اکٹھا ہوتا ہے اتنا ہی کم لگتا ہے, مزید محنت کرنا پڑتا ہے. لیکن یہ تماشا دیکھو کہ 1/3 پاکستان ڈوبا ہوا اور تخت لاہور کا لڑائی چلتا رہا. 1/3 پاکستان سیلاب سے متاثر, 30 ارب ڈالر کا نقصان, 10% آپ کا جی ڈی پی اڑ گیا, اور جی ٹی روڈ کا لانگ مارچ چلتا رہا, کھیل تماشا چلتا رہا. کیا بلوچستان, سندھ, جنوبی پنجاب, پختونخوا, گلگت بلتستان کیا یہ پاکستان کا حصہ نہیں ہے؟ ان کی زندگی, ان کے لیے ان کی جو بھوک ہے, ان کا جو غربت ہے, اس کو دور کرنا ضروری ہے؟ یا 6 مہینے کے لیے عمران وزیر اعظم نہیں رہا تو اب ایک بار پھر بنانا ہے؟ یہ ظلم میرے خلاف نہیں, اس ملک کے خلاف ہے, آپ کے خلاف ہے. آپ کے جو مسائل ہیں ان کے ساتھ مذاق ہے. پوری دنیا دیکھ رہا ہے کہ ہم جا کے بتاتے ہیں کہ پاکستان میں اتنا تباہ, غربت کے لکیر کے نیچے اتنے لاکھ لوگ دکھیلے گئے, نہ کسان کام کر سکتا, نہ محنت کش کام کر سکتا. یہ ان کا قصور نہیں ہے, یہ ہم نے پوری دنیا کے ساتھ مل کے ترقی کرنا ہے. تو وہ دیکھتے ہیں پاکستان میں کیا ہو رہا ہے, لانگ مارچ, ڈرامہ, تماشا. اس طریقے سے نہ ملک چلتا ہے, نہ سیاست ہو سکتا ہے. ہم تو اپنے مخالف کو کہیں گے کہ پہلے وہ انسان بنے, پھر وہ سیاستدان بنے. پاکستان بچے گا, پاکستان کا معیشت بچے گا, پاکستان کے عوام بچیں گے, تو پھر کوئی ایسا ملک ہوگا جس میں ہم وزیر اعظم کے کرسی پہ لڑ سکتے ہیں. ایک طرف عمران کا ضد, سلیکٹڈ کا انا, اور دوسری طرف ہمارے سیلاب کے متاثرین, ہمارے معاشی جو سیلاب ہے اس کے جو اثرات ہیں وہ بھگت رہے ہیں. اور ہمیں اس کو اب درست کرنے کے لیے ٹائم لگے گا. اتنا زیادہ نقصان کو چند مہینے میں ہم حل نہیں کر سکتے. شکر الحمدللہ میں نے ٹائملی وقت پہ جو اقوام متحدہ کا سربراہ ہے, جو سیکرٹری جنرل ہے, جو نیو یارک میں یونائٹڈ نیشنز کو سنبھالتا ہے, اس کو میں نے یہاں پاکستان خود دعوت دے کے لے کر آیا. لڑکانہ کو دکھایا, بلوچستان دکھایا, کہ وہ خود اپنا آنکھوں سے دیکھ سکے کہ ہمارے ہاں نقصان کیا ہوا ہے. یہ واقعی قیامت سے پہلے قیامت ہے. وہ آدمی کہہ رہا تھا کہ اس کا اپنا ملک کا پورا حصہ اگر ڈوب جاتا, اتنا لوگ, نہ اتنا نقصان ہو جاتا. اور ہم اس کی شکر گزار ہے کہ وہ ہر قدم پہ پاکستان کا مدد کر رہے ہیں. آپ کی وجہ سے ہم پوری دنیا میں بھاگ دور کر رہا ہوں, کبھی کسی ایک ملک سے, کبھی ایک دوسرا ملک سے, کبھی کسی تیسرا ملک سے, کہ میرے لوگ ڈوب چکے, ان کے گھر تباہ, ان کے فصل تباہ. جو پہلے غریب تھے ان کے لیے تو انتہا ہے مصیبتوں کا, لیکن پہلے جو غریب نہیں تھے, جو اپنا کاشتکاری کرتے تھے, اپنا محنت مزدوری کرتے تھے, سفید پوش ہوتے تھے, ایک سیلاب کے بعد سب کے سب غربت کے لکیر کے نیچے دکھیلے گئے ہیں. اگر 30 ارب ڈالر کا معاشی نقصان ہوا تو اس کا آدھا وسائل جمع کرنے کے لیے ہمیں سال سے تو زیادہ ٹائم کی ضرورت ہوگا. انشاءاللہ تعالی ہم بہت شکر گزار ہے یونائٹڈ نیشنز کا سیکرٹری جنرل کا کہ وہ جنوری 9 پہ یورپ میں وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ اور یونائٹڈ نیشنز کا, اقوام متحدہ کا سیکرٹری جنرل مل کے پاکستان کو ایک بار پھر تعمیر کرنا, سیلاب متاثرین کا مدد کرنا کا سلسلہ
وہ لانچ کریں گے, اپنا پروگرام دنیا کے سامنے رکھیں گے, اور وہ پروگرام انشاءاللہ تعالی میں دنیا بھر میں لے کے جاؤں گا کہ کیسے اور کس طریقے سے ہم مل کے نہ صرف سیلاب متاثرین کو مدد کر سکتے ہیں, ہمارا ذرائع معیشت اور جو لوگ ذرائع معیشت کا حصہ ہے, جو سب سے زیادہ نقصان میں ہیں اس سیلاب سے, ان کا کیسا مدد کرنا ہے, اور پورا پاکستان میں ایسا انفراسٹرکچر میں انویسٹ کرنا کہ ہم ایک بار پھر پاکستان کا تعمیر نو کر سکے. اس سلسلہ میں خاص طور پہ آپ سب کو اور سب کے سامنے چیف منسٹر سندھ مراد علی شاہ صاحب کو کا تعریف بھی کرنا چاہوں گا, شکریہ بھی کہنا چاہوں گا کہ جو کمال شاہ صاحب, مجھے بتانے تو دے تالیاں سے پہلے, جو کمال شاہ صاحب نے کیا میں آپ کو سمجھاؤں. جب بارشیں چل رہے تھے, ابھی تک پورا سیلاب جمع نہیں ہوا, تو شاہ صاحب نے اس وقت سے سندھ کے جو پروجیکٹس ضروری ہوگا سیلاب سے تعمیر کرنے کے لیے, سیلاب سے نکلنے کے لیے, عوام کے لیے جو پروجیکٹس ضروری تھے ان کے لیے وہ پورا تیاری کیا, پورے سکیمز بنائے میرے لیے کہ گھروں کو ہم کیسے تعمیر کریں گے, زراعت کو ہم کیسے بحال کریں گے, غربت کا مقابلہ کیسے کریں گے, اتنا اریگیشن کا ہم کیسے صحیح کریں گے. پورے سکیمز تیار کیا, ٹائم سے پہلے مکمل کیا. اور اب جب میں امریکہ میں تھا, آپ کا شاہ صاحب کی محنت کی وجہ سے, آپ کا شاہ صاحب کی تیاری کی وجہ سے میں اس پوزیشن میں تھا کہ ہم ورلڈ بینک سے, جو عالمی بینک ہے, اس سے $2 ارب کا قرض سندھ کے عوام کے لیے, سیلاب کے متاثرین کے لیے کا بندوبست کیا. اور یہ صرف اس لیے ممکن تھا کہ سی ایم صاحب نے وقت سے پہلے, اگر سی ایم صاحب کی طرح دوسری جگہوں سے اتنا ہی تیزی اور محنت کے ساتھ کام کیا جاتے, مجھے دیا جاتا, تو ان کے لیے بھی ایسا ہی بندوبست کیا جاتا. لیکن انشاءاللہ 9 جنوری کو پورا ملک کا پروگرام بھی ہوگا, سندھ کا پروگرام بھی شروع ہوگا, اور ہم وہ وسائل اکٹھے کرنے کا سفر, وہ جدوجہد شروع کر سکیں گے. جو پیسہ آپ کا سی ایم سندھ کی محنت کی وجہ سے ہمیں جلدی مل رہا ہے, اس کے بارے میں آپ کو ذرا بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہمارا یہ جو سیلاب ہے, ایک حادثہ ہے, قدرت کی طرف سے قیامت سے پہلے قیامت ہے, مگر اس موقع کو استعمال